بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سامعین اور ناظرین، آج اس ویڈیو میں ذکر کریں گے کہ خواب میں نکاح کرنا دیکھنے کی کیا تعبیر ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ عورت سے شادی کی ہے تو شرف اور بزرگی کی دلیل ہے، اور اگر وہ غریب ہے تو مالدار عورت کرے گا، اور اگر دیکھے کہ عورت کو طلاق دی ہے تو دلیل ہے کہ اس کی بزرگی اور شرافت ضائع ہوگی، اور اگر دیکھے کہ مردہ عورت سے نکاح کیا ہے اور اس کے ساتھ جمع بھی کیا ہے تو دلیل ہے کہ اس عورت مردہ کی ملک اور مال سے اس کو کچھ حاصل ہوگا، اور اگر دیکھے کہ اس کے ساتھ جمع نہیں کیا تو دلیل ہے کہ اس کو اس کے مال میں سے کچھ تھوڑی چیز حاصل ہوگی۔ اگر کوئی عورت دیکھے کہ اس نے کسی مرد سے نکاح کیا ہے اور عورت کے گھر میں وہ مرد اس کے ساتھ جمع ہوا ہے تو دلیل ہے کہ عورت کے مال کا نقصان ہوگا یا اس کا حال متغیر ہوگا، یعنی اس کا حال بد ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی دیکھے کہ عورت کی ہے لیکن عورت کو نہ دیکھا اور اس کا حال نہ جانا تو دلیل ہے کہ اس کی موت قریب ہے، اور اگر عورت کو دیکھے اور نامعلوم جگہ ہے اور وہ مکان کسی مردے کی ملک ہے اور وہ مردہ اس عورت کے ساتھ جمع ہوا ہے تو دلیل ہے کہ وہ عورت مرے گی، اور اگر وہ مکان معلوم ہے تو عورت کے نقصان کی دلیل ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر شوہر دار عورت خواب میں دیکھی کہ اس کا دوسرا شوہر ہے اور شادی کو نہیں دیکھا ہے تو یہ عزت اور شرف اور زیادتی مال کی دلیل ہے، اور اگر دیکھے کہ اس کی شادی ہونے والی ہے اور وہ اس نے شادی کو نہیں دیکھا ہے اور نہ پہچانا ہے تو اس کے لیے موت کا خوف ہے۔ اور بعض کہتے ہیں کہ کوئی آدمی اس کے ہاتھ پر ہلاک ہوگا، اور اگر دیکھے کہ بیمار ہے اور نامعلوم عورت کا وہ خواستگار ہوا ہے، یا کوئی دیکھے کہ اس کی عورت شوہر کرتی ہے اور اس شوہر کو وہ گھر میں لے گئی ہے تو دلیل ہے کہ اس سبیل سے شوہر کو بہت سا مال ملے گا، اور اگر کوئی دیکھے کہ کوئی نابکار عورت اس کے نکاح میں آئی ہے اور اس کے ساتھ جمع کیا ہے تو دلیل ہے کہ مشکل کام اس پر آسان ہوگا، اور اگر جمع نہیں کیا ہے تو جو کچھ کہا ہے کم تر ہوگا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے کنواری لڑکی سے شادی کی ہے اور اس کا کنوار پن ختم کیا ہے تو دلیل ہے کہ اس سال میں اس کو عورت یا کنیز حاصل ہوگی اور بادشاہ سے خیر و نیکی دیکھے گا، اور اگر دیکھے کہ حرام کے ساتھ کنواری لڑکی کو لے گیا ہے تو اس سے دلیل ہے کہ مال حرام حاصل کرے گا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ خواب میں عورت کرنا چار وجہ پر ہے: اول بزرگی، دوم زیادتی مال، سوم آرام، چہارم شادی اور خوشی۔ جزاک اللہ۔